2035 तक दुनिया में कोई भी मुल्क गरीब नहीं रहेगा। सर 25 सफ़हात का उन्होंने खत लिखा है, जी। वो सिर्फ मफरूज़ों पर मुश्तमिल या उन्होंने कुछ फार्मूले भी बताए? लोग तवील और सेहतमंद जिंदगी गुजार रहे हैं वो कौन से लोग हैं जिनकी गुर्बत में कमी आई है? कि उन पड़ोसियों की मुश्किल ज्यादा होगी जिनका पड़ोसी पाकिस्तान होगा। तो वो यानी कि हम IMF की कैद से आज़ाद हो जाएंगे? स्मार्ट घर में रहेंगे कैसे? एम्बुलेंस नहीं है, लोग अपनी मैयतें बाइकों पे लेके जा रहे होते हैं। हमारे हालात और ना बुरे हो। और दुनिया की अक्सरियत हवाबाजी की तरबियत हासिल कर चुकी होगी। सितम तो ये पुतली बिठा के मसनद पे कहा गया, यही फैसला आवाम का है। एक नॉर्मल इंसान 2070 में 100 साल से ज्यादा जी सकेगा। कराची दुनिया के कई मुल्कों से उसकी आबादी बढ़ी है। अच्छा, साइंसदानों की ये जो दुनिया है ये मफरूजों पर कायम है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। मुबशरा अलवी हमारे साथ हैं। माइक्रोसॉफ्ट के को फाउंडर ने 2035 में दुनिया की मुमकिना मुआशी हालत बयान करते हुए कहा है कि 2035 तक दुनिया में कोई भी मुल्क गरीब नहीं रहेगा। बिल गेट्स ने न सिर्फ पेशगोई की बल्कि वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम को 25 सफ़हात पर मुश्तमिल ख़त भी लिख दिया, जिसमें भी इस चीज़ का जिक्र किया गया है। सर 25 सफ़हात का उन्होंने खत लिखा है, जी। वो सिर्फ मफरूज़ों पर मुश्तमिल या उन्होंने कुछ फार्मूले भी बताए कि उस पर अमल करके अच्छा, उन्होंने फार्मूले बताएं कि जो भी मुल्क होंगे वो अपने पड़ोसी ममालिक से सीखेंगे। अच्छा। नई वैक्सीन हो गई, बेहतरीन बीज हो गया, डिजिटल इनकलाब जैसी पेशरफ्त से फ़ायदा उठा सकते अगर हैं। हमारे भारत जैसे पड़ोसी हुए तो फिर हम कैसे सीखेंगे? नहीं, अगर भारत के पाकिस्तान जैसे पड़ोसी हुए तो वो कैसे सीखेगा? यार अच्छा, आगे क्या वो 25 सफ़हात में और क्या लिखा है उन्होंने? उसने कहा कि इस वक्त दुनिया पहले से कई बेहतर शक्ल में है। लोग तवील और सेहतमंद ज़िंदगी गुजार रहे हैं इस वक्त। अच्छा। और गुज़श्ता 25 सालों में गुर्बत की शरह में निस्फ़% कमी आई है। वो कौन से लोग हैं जिनकी गुर्बत में कमी आई है? निस्फ़% भी तो आप देख लेना वो। अच्छा, वो सारे ऐवानों में बैठे हैं। ये भी हो सकता है, लेकिन जो बिल गेट्स की ये है खुद की, आप वो तो देख लें उनकी अपनी। और आगे क्या लिखा है उन्होंने? उन्होंने कहा है कि भाई सब मुल्क अमीर हो जाएंगे 2035 तक, कोई मुल्क गरीब नहीं रहेगा। इन्होंने मुल्कों की मुल्कों की बात की है। जी। तो वो यानी कि हम IMF की कैद से आज़ाद हो जाएंगे? हम आज़ाद नहीं, हम नहीं होंगे ये काम हमसे ना हो पाएगा। यार ऐसी ही एक रिपोर्ट जो है ना 2014 में डॉन न्यूज़ ने भी शाया की थी, और उन्होंने कहा था कि 2025 में दुनिया कैसी होगी। अब बताओ, 2025 तो दो साल बाद आ रहे हैं, अभी तो आया ही चाहते हैं। उन्होंने कहा था कि ईंधन और तवानाई के नए ज़राए मार्केट में आ चुके होंगे। आपके घर में गैस आती है? नहीं आती। बिजली कितनी जाती है? 2-3 घंटे मामूल के तो मुताबिक। ये वो नए ज़राए कहाँ हैं? हाँ, ये तो बड़ा तवज्जो तलब मामला है। खुराक की कमी पर काबू पा लिया गया होगा एज इट इज़, जैसा उन्होंने बताया है कि हम पड़ोसियों से सीखेंगे। मैंने कहा कि उन पड़ोसियों की मुश्किल ज़्यादा होगी जिनका पड़ोसी पाकिस्तान होगा। और DNA मैपिंग हो चुकी होगी, तो हम जो है ना बहुत अच्छी वो क्या कहते हैं तिब्बी सहूलियात फराहम कर रहे होंगे 2025 में। ये डॉन न्यूज़ की रिपोर्ट है। हाँ। लेकिन अभी देखें ना, अभी क्या हो रहा है। क्या भूख से लोग मर रहे हैं, सेहत कार्ड नहीं मिल रहा है, एम्बुलेंस नहीं है, लोग अपनी मैयतें बाइकों पे लेके जा रहे होते हैं, साइकिल पे लेके जा रहे होते हैं या पैदल लेके जा रहे होते हैं। बताएं वो कौन सी दुनिया है? ये कौन सी दुनिया है जिनका ये साइंसदान वो कर रहे होते हैं? भाई वो कोई ख्याली पुलाव वाली दुनिया है, बिल्कुल तखय्युलाती दुनिया। जी, वो बिल्कुल तखय्युलाती दुनिया है। और वो 2014 वाली रिपोर्ट में ये बताया गया था कि बिजली से उड़ने वाले जहाज आम हो जाएंगे और दुनिया की अक्सरियत हवाबाजी की तरबियत हासिल कर चुकी होगी। 2 साल रह गए, तो दाखिला कब लोगे तुम? मैं ले रहा हूँ, अभी ले रहा हूँ, क्योंकि 2025 में और कोई काम ही नहीं होगा ना करने को, सिर्फ जहाज उड़ाएंगे। हद हो गई यानी कि। और आप तो पायलट हैं वैसे। डेली मेल की इस रिपोर्ट में ये भी दावा किया गया था कि घरों से अखबार तक हर चीज़ डिजिटल हो जाएगी। अखबार तो हो चुकी है डिजिटल। हाँ, वो तो हो गए हैं, लेकिन घर भी अब स्मार्ट घर आ चुके हैं मेरे ख्याल से। स्मार्ट घर में रहेंगे कैसे?
اسمارٹ لوگ رہیں گے. اسمارٹ لوگ رہیں گے, اس کے لیے ہمیں پہلے اسمارٹ ہونا ہاں پڑے گا. جی بالکل. شمسی توانائی تو خیر اب آ چکی ہے, نظر آ رہے ہیں پلانٹس وغیرہ, وہ تو بہت پہلے آ چکی ہے. بالکل وہ چیزیں ہو چکی ہیں, لیکن پیٹرولیم مصنوعات کی جگہ متبادل یا کچرے سے بنی توانائی کے پلانٹس عام ہو جائیں گے. اتنے عام نہیں ہیں, لیکن شاذ و نادر ہم نیوز سنتے ہیں کہ الیکٹرک کوئی اس کا جو متبادل. لیکن ہم کچرے سے بجلی کب بنائیں گے؟ کچرے سے پہلے ہم کچرے کو کہیں سائڈ پہ کریں, وہ بجلی کا معاملہ بعد میں دیکھیں گے. ہمارا سمندر بیکار پڑا ہوا ہے, ہم سمندری ہواؤں سے بجلی نہیں بنا رہے, ہم بنا رہے ہیں کس سے, وہ فرانسس آئل سے بنا رہے ہیں, فرنس آئل سے بنا رہے ہیں ہم بجلی. ہم نہیں بنا پائیں گے میرے خیال سے. بجلی تو ہم نہیں بنا پائیں گے, بجلی ناپید ہو جائے گی. ہمارے حالات اور نہ برے ہوں اگر یہی حکومتیں ہم پر مسلط رہیں. زرداری, شریف, یہی لوگ اگر چکر چلاتے رہے ستم تو یہ پتلی بٹھا کے مسند پہ کہا گیا یہی فیصلہ عوام کا ہے. اچھا اگر ہم 2035 سے بھی آگے چلے جائیں, ہاں 2070 میں آ جائیں. 2070 میں؟ ہاں جی بالکل. تو اس وقت ہم نہیں ہوں گے پہلی بات. 70% نوکریاں بھی ختم ہو چکی ہوں گی, سارے کام روبوٹ کر رہے ہوں گے, اور سیلاب بڑھ جائیں گے, سی لیول میں اضافہ ہو جائے گا. میں ایک چیز جاننا چاہتا ہوں کہ ان میں تو ایک فیل نہیں ہے. آپ روبوٹ کو کان سے پکڑ کے 2-4 زناٹے دار تھپڑے رسید کریں, اس کے بعد وہ تو آپ کو ویلکم کرے گا, آئیں کھانا کھائیں صاحب. آپ چاہ رہے ہیں کہ وہ جو ہیومن کی بے عزتیاں ہوتی ہیں وہ ویسی ان کی بھی ہوں؟ نہیں, میں چاہ رہا ہوں کہ فیل نہیں ہے اس میں. اچھا فیل نہیں ہے, 2-4 آپ نے مارے تو وہ ٹکڑے نہ ہو جائے اور پھر لینے کے دینے پڑ جائیں گے. ایسے ہو سکتا ہے, جس کو جو مارے گا اس کو پھر بنوانا بھی پڑے گا اگر اس کی ضرورت ہوئی روبوٹ تو. ایک نارمل انسان 2070 میں 100 سال سے زیادہ جی سکے گا. نارمل انسان. ہاں جی, کیونکہ میڈیکل سائنس بہت ایڈوانس ہو چکی ہوگی اور روبوٹک اسسٹنٹ سے بیماریوں کو جسم میں ہی نشٹ کر دیا جائے گا. یہ ہندی تو نہیں بول رہے ہیں آپ؟ نشٹ تو عام ہے. اچھا, نشٹ تو نابود کر دیا جائے گا. ہاں صحیح ہے. اور مستقبل کے ہوائی جہازوں کی چھتیں LCDs پر ہوں گی جن سے آسمان کا نظارہ کر سکیں گے, اور اس وقت ایکسیڈنٹ زمین پر نہیں آسمان پر ہوا کریں گے, کیونکہ گاڑیاں اڑیں گی. جی بالکل. اور اس کے بعد کیا ہوگا؟ ہمارے ہاں لوگ جو ہے نا بس وہ ایک سٹا لگاتے ہیں اور وہ اڑنے لگتے ہیں, تو وہ لوگ گاڑیوں میں اڑیں گے. یہ کام تو ویسے بھی ممکن ہے. اور آبادی 900 کروڑ سے بھی زیادہ ہو جائے گی. یہ ایک مفروضہ ہے جی, کیونکہ 900 کروڑ مطلب 9 ارب. ہاں 900 کروڑ 9 ارب, تو اس کا مطلب 7 ارب تو ہم ہیں. 8 ارب تو ابھی بھی ہیں. ہاں 8 ارب. 900 کروڑ تو واقعی یہ تو کم نہیں, یہ تو بہت کم بتا دیے. ہاں یقین کریں 1900 کروڑ تو نہیں ہوں گے. یہ ہو سکتا ہے ویسے, لیکن اس سے کم والی کراچی دنیا کے کئی ملکوں سے اس کی آبادی بڑی ہے. اگر وہ شاید ہماری ڈیجیٹل مردم شماری انہوں نے کروا لی ہو سکتا ہے دنیا کے مردی کم ہو. یہ ہو سکتا ہے ویسے. مراد علی شاہ والی مردم شماری نہیں, لیکن وہ بھی اعتراض اٹھا رہے ہیں کہ یہ مردم شماری میں نہیں منظور. اچھا, کیونکہ ان کے کم ہو جائیں گے نا اگر صحیح مردم شماری ہوئی تو. اچھا, سائنسدانوں کی یہ جو دنیا ہے یہ مفروضوں پر قائم ہے. بل گیٹس نے اگر کوئی یعنی کہ کانکریٹ فارمولے دیے ہوئے ہیں کہ ہم یہ اپنا کر 2035 میں یہ گول حاصل کر سکتے ہیں پھر تو ٹھیک ہے, ورنہ یہ ساری باتیں جو ہے نا دیوانے کا. بل گیٹس کی جو خود کی جو ملکیت ہے وہ سیکنڈز میں پتہ نہیں کتنی ہو جاتی ہے. ہم اس وقت IMF سے جو بھیک مانگ رہے ہیں نا, مطلب قرضے, منتیں ترلے کر رہے ہیں کہ بھائی ہمیں قرضہ دے دو, وہ ہے $6.5 بلین. اور اتنا تو وہ سیکنڈز میں کما رہا ہے بلین. بھائی اتنا تو ہمارے بلاول زرداری اور شریف کے پاس بھی موجود ہے جو ہم ایک قسط کے لیے مانگ رہے ہوتے ہیں, تو ہم ان سے کیوں نہیں کہتے تھے. یہ تو بڑا توجہ طلب معاملہ ہے. آپ بل گیٹس کے اوپر نظر رکھے ہوئے, اپنے ایوانوں پہ بھی نظر ڈال لیں. نہیں, بل گیٹس خود کہیں گے نا کہ غریب ملکوں کو اور امیر کرنا ہے ہم نے, تو وہ کیسے کرنا ہے, تو وہ ان کی جو ملکیت ہے. پاکستان میں مسئلہ کیا ہے, جو سب سے زیادہ جو 80% دولت ہے وہ کچھ 20 یا 15% لوگوں کو کے پاس ہے. ایسے ہی ہے. اور ہمارے جو عوام ہیں جو محنت کر رہے ہیں, جو سبزی فروش, جو عام آدمی ہیں, کامن مین ہیں, وہ ان لوگوں کی
اس کی وجہ ہے. اچھا آخری سوال بتائیے گا 2035 میں کیا ہم آپ کو اڑتا ہوا دیکھیں گے؟ میں ابھی بھی اڑ سکتی ہوں, ابھی جی. بھی چھو منتر ہو سکتی ہوں. اچھا. لیکن میں یہ کہوں گی کہ دنیا میں کب کیا اور کیسے جینا ہے یہ ہاں. ہم انسان خود طے کر لیں. سائنسی مفروضوں کے بجائے ہم خود ایک ڈیکورم آف لائف کیوں نہیں سیٹ کر سکتے جہاں جی. مذہب, مسلک, ذات, رنگ, نسل سے اوپر ہو کر صرف انسان اور انسانیت کے معیارات ہوں اور اس دنیا میں زمانے کی تخصیص نہ ہو, ہر زمانہ شاد کام ہو. کیا ایسا ممکن نہیں ہے؟ ممکن ہے اگر لوگ چاہیں گے کہ مطلب ان کو بھی تکلیف نہ پہنچے اور جو دوسرے والا ہر انسان کوئی ہے خوش جی رہے. خوش رہے. تم بھی خوش, ہم بھی خوش. میں یہ چاہوں کہ ساری دولت میرے پاس آ جائے اور ساری خوشیاں میرے لیے ہوں, تو یہ میری نہیں ہے, ناانصافی. بیلنس ہونا چاہیے. ہاں بالکل. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. یہ مبشرات تھیں, گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.